من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ کی رحمت اور کرم اور فضل سے آج کا ولوگ شروع کرتے ہیں میرا نام ارسلان کو کرے اور آپ دیکھ رہے ہیں ارسلان کو کرے حضرت صاحب تعاون کو بہت مشہور صاحب خان کا کا صاحب زندگی درازوں میں جناب تعاون کو بہت مشہور جناب کے سامنے تیسرا گھوڑا شہدادہ ملکی ارمار غلام آباد پرانا صاحب اور جھنگ جی شاہ سوار مار جواب پرانا صاحب زندہ باد تیسرا گھوڑا شہزادہ تاڑی مارو یار گھوڑے دا حق نہیں رکھنا اے بھائی طلبہ مہربانی کرو یار ایک ہی تسی اگا آ رہے ہو مہربانی کرو یار پیچھے ہو جاؤ تیسرا گھوڑا شہزادہ کروڑیا ہاؤس ڈانسنگ کلب آف پاکستان سربرست اعلی مار غلام عباس پڑھانا صاحب آف جھنگ جی شاہ سوار مار جواب پڑھانا صاحب آف جھنگ زندہ باد خصوصی تعاون جناب سید قاسم اللہ شاہ صاحب سید انعام عباس شاہ صاحب زندہ باد بہت اچھے پڑھانا صاحب بہت اچھے مشہور جناب پروفیسر ڈاکٹر ملا خان حیدری صاحب زندہ باد تاؤن دے بہت مشہور جی آیا نو ملا خان حیدری صاحب حوصلہ افزائی دے بہت مشہور ملا خان صاحب سامی لئی مائی جناب کروڑیا ہاؤس ڈانسنگ کلب آف پاکستان سرپرست عالم خان غلام آباد پرانا صاحب زندہ باد ہاں ہاں بہت اچھے تاڑی یا تاڑی مارو ہاں ہاں بہت اچھے پرانا صاحب بہت اچھے جناب کے سامنے دوسرا گھوڑا موہن تاڑی یا تاڑی مارو حنیف صاحب انعامات کی لیست تیار رکھے جی پروفیسر ڈاکٹر محمد حنیف ڈان صاحب خصوصی تعاون کا شکریہ جناب سید انعام آباد شاہ صاحب شاہ صاحب جھانگ دروازے دی واٹھے سجنا دی ہوتی رونق لازے دی خصوصی تعاون دے بہت مشہور جناب سید قاسم رضا شاہ صاحب زندگی آوی سید انعام آباد شاہ صاحب زندہ باد گھوڑا موہن یا تاڑی نہیں مرے میں تسی کہے گا زندہ باد Thank you.
dancing club of Pakistan. Banana Sahib Zindabad. Banana Sahib Kabale ka chhodo muttat di bichli noor aa ke sada chhodo. Kya baat janab Banana Sahib kya baat. خصوصی تعاون جناب سید قاسم رضا شاہ صاحب زندہ باد سید انعام آباد شاہ صاحب ویلو پڑھانا ویل پروفیسر فلک شیر صاحب تعاون دے بہت مشکورا موہن ملکیت مار غلام عباس پڑھانا صاحب اور جھنگ مار جواد پڑھانا اور جھنگ جی زندہ باد غلام موہن اور ویلو پڑھانا ویل مار غلام عباس پڑھانا صاحب کیا بات کروڑیا ہاؤس ڈانسنگ کلب آف پاکستان مار جواد پڑھانا صاحب زندہ باد شاہ سوار اعظم مار جواد پڑھانا صاحب کیا بات ہمارا سید قاسم رضا شاہ صاحب سید انعام آباد شاہ صاحب زندہ باد کیا بات یا کیا بات تالیاں ہورس ڈانسنگ کلب آف پاکستان سرپرست اعلی مار غلام عباس پڑھانا صاحب کیا بات سونا لگتا ہے علی والا سونا لگتا ہے علی والا بہت اچھے ویلڈن پڑھانا صاحب کیا بات زندہ باد جناب پروفیسر نور خان صاحب حوصلہ افزائی کے بہت مشکور اے ویڈیو والے بھائی جان مہربانی کرو تھوڑا تھوڑا مہربانی کرو اے مہربانی کرو یار اے خالی کر دو یار تسی ویڈیو والے مہمان اعتراض کر رہے ہیں تسی مہربانی کرو تھوڑا پیچھے ہو جاؤ جناب کے سامنے کروڑیا ہاؤس ڈانسنگ کلب آف پاکستان سرپرست اعلی مار غلام عباس پڑھانا صاحب اور جھنگ جی زندہ باد جی زندہ باد تالیاں بہت اچھے اورنگزیب نون صاحب زندہ باد جناب زندگی دراز ہوئے حوصلہ افزائی دے بہت مشکور مبلغ 1000 روپے انعام بہت مہربانی جناب اورنگزیب نون صاحب زندہ باد کیا بات پڑھانا صاحب کیا بات شاہ سوار اعظم مار جواد پڑھانا صاحب ہمارا سید قاسم رضا شاہ صاحب زندہ باد سید انعام آباد شاہ صاحب زندہ باد یار داڑی مارو کیوں ہاں کرتے ہوئے ہو پڑھانا صاحب زندہ باد ملکیت گھوڑا مار غلام عباس پڑھانا صاحب مار جواد پڑھانا صاحب تعاون دے بہت مشکور ویلو گھوڑا ویل زندہ باد زندگی دراز ہوئے ویلڈن پڑھانا صاحب بہت اچھے حوصلہ افزائی دے بہت مشکور جناب پروفیسر نور خان صاحب کیا بات پروفیسر فلک شیر صاحب زندگی دراز ہوئے جناب حوصلہ افزائی دے بہت مشکور تعاون دے بہت شکر گزار جی کروڑیا ہورس ڈانسنگ کلب آف پاکستان سرپرست اعلی مار غلام عباس پڑھانا صاحب کیا بات گھوڑا آتا ہے سادہ تاڑی یار تاڑی کیوں نہیں مرین دے تسی کیوں ہاں کر رکھ دے پہ ہو بہت اچھے شابہ بڑھانا شابہ آہا ویل بڑھانا ویل شاہ سوار مار جواد بڑھانا صاحب زندہ باد ہمرا سید قاسم رضا شاہ صاحب سید انعام آباد شاہ صاحب تعاون دے بہت مشکور ویل اور ڈھولی ویل جیو سرپرست اعلی مار غلام عباس پڑھانا صاحب کیا بات ملکیت مار غلام عباس
ਜਨ ਪੜਾਣ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਜੀਓ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਯਾਰ ਵੀਡੀਓ ਵਾਲੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਯਾਰ ਵੀਡੀਓ ਵਾਲੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਥੋੜਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਡਾ ਸ਼ਾਹਸਵਾਰ ਮਰਜਵਾਦ ਪੜਾਣ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹਮਰਾ ਸੈਦ ਕਾਸਿਮ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ੇਰ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਨੂਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਟੇਜ ਤੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਸਾਹਿਬ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਦੇ ਬੇਹੱਦ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਜਨਾਬ ਮੁਬਲਕ 1000 ਰੁਪਏ ਇਨਾਮ ਤਾਵਨ ਦੇ ਬੇਹੱਦ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਦੇ ਬੇਹੱਦ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜਨਾਬ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਤਾੜੀ ਯਾਰ ਤਾੜੀ ਮਾਰੋ ਯਾਰ ਕਿਉਂ ਹੱਥ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਪੜਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਪੜਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਹੱਥ ਫੇਰ ਕੇ ਸਾਈਂ ਬੇਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਹਕਾਰ ਬਣਾ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਝੁੱਕ ਕੇ ਤੁਰਦੇ ਨੇ ਹੱਥਾਂ ਤੋਂ ਸਰੇਆਮ ਭਜਾ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾਚ ਤੇ ਆਦੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਉਸਤਾਦ ਨਚਾ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ